अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, कल हमने पढ़ी थी इब्तिदा की अक़साम, सबसे पहले तआव्वुद और बसमला के लिहाज से। सबसे पहली पहली किस्म कौन सी थी? इब्तिदाए इब्तिदाए तिलावत तिलावत इब्तिदाए इब्तिदाई सूरत। सूरत। हाँ जी, शाबाश। इब्तिदाए तिलावत, इब्तिदाई सूरत। क्या चीज मस्ट मस्ट थी उसमें? ताउज़ और ताउज़ ताउज़ और बसमला। बसमला दोनों जरूरी। ताउज़ और बसमला दोनों जरूरी। दोनों दोनों जरूरी। जरूरी था। ठीक है, ताउज़ भी जरूरी है और बसमला भी जरूरी। फिर बसमला। दूसरी दूसरी किस्म कौन सी पढ़ी हमने? इब्तिदाए इब्तिदाई तिलावत दरमियाने तिलावत दरमियाने सूरत। सूरत। हाँ जी, इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत। दरमियान तिलावत। तो क्या मस्ट होगा? ताउज़ ताउज़ जरूरी। जरूरी और ताउज़ बसमला इख्तियार इख्तियारी। इख्तियारी। हाँ जी, ताउज़ जरूरी और बसमला इख्तियारी। ठीक है। फिर तीसरी किस्म कौन सी बन जाएगी? इब्तिदाई इब्तिदाए सूरत सूरत दरमियाने दरमियाने तिलावत। तिलावत। इब्तिदाए सूरत दरमियान तिलावत। क्या मस्ट है? बसमला जरूरी है, ताउज़ नहीं पढ़ना। हाँ जी, बसमला जरूरी है और ताउज़ नहीं पढ़ना। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर है सबको? जी। ठीक है, फिर हमने पढ़ा इब्तिदा की अक़साम ताउज़ और इब्तिदा की अक़साम फसल वसल के एतबार से। ठीक है, फिर हमने क्या नहीं, पढ़ा? चौथी किस्म भी पढ़ी थी, दरमियाने तिलावत और दरमियाने सूरत। हाँ, वो चूंकि ऐसा टॉपिक था जो क्या कहते हैं, दरमियान से रिलेटेड था। ठीक है, सो हमने सारी जो किस्म जी। पढ़नी है वो इब्तिदा से रिलेटेड पढ़नी है। ठीक है, तो वो हमने डिस्कस जरूर कर लिया था, लेकिन वो उसको हमने ऐसे स्टडी नहीं करना। ठीक है, ठीक है। वो सिर्फ डिस्कशन के लिए था। क्लियर है? जी। हम्म साथ साथ दूसरे कौन से ज्वाइन करी थी, इसलिए जरा स्पीड कम हो गई थी। अच्छा जी, हाँ। सो जो चौथी किस्म में पढ़ी थी ना कि दरमियान सूरत दरमियान तिलावत, तो ये इब्तिदा की किस्म नहीं थी। देखिए, हम क्या पढ़े? इब्तिदा, इब्तिदा के एग्जाम। अब हमने क्या, इसमें क्या है, दरमियान तिलावत है, दरमियान सूरत है। ठीक है, तो वो सिर्फ उसका हुक्म हमने डिस्कस कर लिया, बाकी उसको इब्तिदा के एग्जाम में अलग से नहीं स्टडी किया जाएगा। क्लियर है? जी, क्लियर। हाँ, क्योंकि ना कि अमूमन क्वेश्चन आता होता है, तो इस वजह से मैंने साथ ही क्लियर करवा दिया। अब है फसल वसल के एतबार से इब्तिदा की अकसाम। फसल का क्या मतलब होता है? असर काट काट कर काटना। अलग करना। काट कर अलग कर पढ़ना। देना। बिल्कुल, काट कर पढ़ना, जुदा करके पढ़ना। फिर है वसल। वसल का क्या मतलब है? मिलाकर मिलाना। पढ़ना। पढ़ना। मिलाकर पढ़ना। फसल वसल के एतबार से इब्तिदा की कितनी अकसाम है? चार। चार। हाँ। अब तरतीब हमें जहन में रखनी है कि फसल क्या है। असल ही असल है। फसल ही असल है। ठीक है, फसल असल है। क्या लाइन हमने याद रखनी है? फसल फसल असल असल है। असल है। वेरी गुड, फसल असल है। तो इसका लिहाजा क्या सब, मतलब मैम? हाँ, असल इसका मतलब असल ये का। है कि फसल वाली सारी बातें पहले आएंगी। ठीक है, फसल वाली सारी बातें पहले आएंगी। सो चूंकि फसल असल है, लिहाजा पहली पहली किस्म कौन सी बन जाएगी? फसल। फसल फसले को। फसल कुल। ठीक है, चूंकि फसल असल है, लिहाजा पहली पहली किस्म बन गई फसल कुल। फसले कुल। फसल कुल का क्या मतलब है? ताज़ा, काटना सबको बसमला अलग अलग। और सूरत, पूरा तीनों को हाँ अलग अलग बिल्कुल। सांसें पढ़ना। उनको अलग वेरी अलग गुड। सांस से पढ़ना। कि तावुज़, बसमला और आया, तीनों को अलग अलग सांस में पढ़ना। तावुज़, बसमला और आया, तीनों को अलग अलग अलग। अलग सांस से पढ़ना। अलग अलग सांस में पढ़ना। वेरी गुड। फिर उसके बाद दूसरी किस्म कौन सी आ जाती है? फसल असल है, लिहाजा फसल फसले अव्वल वसल अव्वल सानी। गस्ल सानी। वेरी गुड। फसल अव्वल वस्ल सानी, पहले वाले को फसल कर दिया, बाकी दो को वसल कर दिया। तो फसल अव्वल यानी क्या हम अलग करके पढ़ेंगे? ताउज़। ताउज। ताउज़ को अलग पढ़ेंगे। वस्ल सानी, वस्ल सानी से क्या मुराद है? मलाना। बसमला और आयत को मिलाकर पढ़ेंगे। वेरी और आयत को मिलाकर पढ़ना। एक्सेलेंट, बसमला और आया को मिलाकर पढ़ देंगे। फिर तीसरी किस्म, चूंकि फसल असल है, लिहाजा इसमें भी फसल शामिल होगा।
तो क्या कौन सी किस्म है तीसरी? फसले अव्वल फसले फसले सानी। सानी। वेरी गुड। वस्ल अव्वल फस्ल थानी। वस्ल अव्वल से क्या मुराद है? आऊज और बिस्मिल्लाह को एक ही बिस्मिल्लाह सांस से से और सूरा को सूरह को दूसरी अलग सांस से पढ़ेंगे। पढ़ना। वेरी गुड। वस्ल अव्वल यानी पहले दोनों को तावुद और बसमला को मिलाकर पढ़ दिया, और फस्ल सानी यानी आया को अलग सांस में पढ़ दिया। और जो चौथी और आखिरी किस्म है वो क्या है? फसले कुल। फसले कुल। वस्ल कुल, कि चारों के चारों को आपस में मिलाकर पढ़ दिया। अच्छा, अब ना बास को तो वैसे होंगे जिसमें ना तरतीब आगे पीछे लिखी हुई होगी, लेकिन आपने तरतीब के मुताबिक ही याद करना है, ठीक है? इंशाल्लाह आगे आप क़िराअत जाके सीखेंगे, या फिर कभी वुजू पढ़ के सुनानी होती है, कभी कर सब या कोई टीचर, कोई एग्जामिनर, कोई भी आपको ऐसा कह सकता है कि सारी की सारी वुजू पढ़ कर सुनाए, यानी फस्ल कुल, फस्ल अव्वल, वस्ल सानी, वस्ल अव्वल, फस्ल सानी, वस्ल कुल, इस सारे को पढ़ कर सुनाए, जैसे भी हम प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। तो आपको तरतीब बताना जरूरी है, तरतीब पता होगी तभी आप सुना सकेंगे, वरना तरतीब आप आगे पीछे कर देंगे, ठीक है? सो जी। तरतीब मैटर करती है। ये अब आपको अस्ताज़ा से क्या मुराद है? हाँ, इस्तिआदा यानी तावुद, ठीक है? इस्तिआदा यानी तावुद, आऊज। जी ठीक है। ठीक है? चलिए, यहाँ तक हमने पिछला टॉपिक जो था हमने पढ़ा था वो कब कंप्लीट कर लिया। अब ये आगे हम इंशाल्लाह इसी को कंटिन्यू करेंगे। यहाँ तक कोई क्वेश्चन, कोई चीज़ क्लियर नहीं है तो पूछ लें, फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। क्लियर है मैम। क्लियर है? ठीक है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, अब हमने इब्तदा के लिहाज से, यानी जो इब्तदा तावुज़ और बसमला के लिहाज से, तावुज़ और बसमला के लिहाज से इब्तदा की जो पहली पहली किस्म पढ़ी थी वो कौन सी थी? इब्तदाई सूरत, इब्तदाई तिलावत। वेरी गुड। इब्तदाए तिलावत और इब्तदाए सूरत। ऐसे ही है। जी। जी जी, मैं ये बना कौन से टॉपिक के अंदर है? ये इसी के टॉपिक, ये जो भी हम टॉपिक पढ़े ना फसल वसल के एतबार से, अब हमने फसल अच्छा। वसल को इब्तदा ताउज़ और बसमला से कहते हैं ना कंपैरिजन में साथ साथ लेके चलना है, ठीक है? मैं समझाती हूँ ना, इंशाल्लाह चीज समझ आ जाएगी, ठीक है? तो हमने पहली पहली किस्म पढ़ी थी इब्तदाए तिलावत, इब्तदाए सूरत। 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 इब्तदाए तिलावत, ओहो ये क्या हुआ, स्क्रीन शेयर स्टॉप कर दी मैंने। जी। ओहो, चले फिर से लिखना पड़ेगा। इब्तदाए तिलावत तिलावत और इब्तदाए इब्तदा सूरत। सूरा। सूरत, ठीक हो गया। अब चूंकि इब्तदाए तिलावत है तो क्या चीज मस्ट होगी? एक ही चीज है, इतनी दफा तकरार होगी कि आपको ऐसे फिंगर टिप्स में याद हो जाएंगी। हाँ जी, इब्तदाए तिलावत है तो क्या मस्ट है? ताऊज और बसमल्ला। तावुज़ मस्ट है। इब्तदाए सूरत है तो क्या मस्ट है? बसमल्ला। बसमला। बसमला, ठीक है? और सूरत की पहली आया, ठीक है? अब हमारे पास तीन चीजें हैं, नंबर 1 तावुज़, नंबर 2 बसमला, और नंबर 3 सूरह की पहली आयत। आयत। पहली आयत। चलिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसी भी सूरह की इब्तदा ले लेते हैं। कल हमने सूरह फातिहा की इब्तदा की प्रैक्टिस की थी, आज किसी और सूरह से प्रैक्टिस कर लेते हैं। किस सूरह से करें? मैम सूरह गाशिया से, मैम ठीक है? चलिए, मैम जी जी, मैम ये किसके लिहाज से आप पढ़ा रही हैं? कल हम ये पढ़ चुके हैं ना। हाँ अब ये सारी इसमें चीजें हमने हेडिंग पढ़ ली, क्या अब है? हम इन्हीं सारी चीजों को अरेंज करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है? जो कल चीजें पढ़ी थी ना, तकरीबन उन्हीं चीजों की तकरार होगी, लेकिन टॉपिक इंशाल्लाह आज हमारा कंपाइल हो जाएगा, ठीक है? चल, सो हमारे पास है इब्तिदाए तिलावत, इब्तिदाए सूरत। तो हमारे पास तीन चीजें हैं, तावुद है, बसमला है, और आया है। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? ताऊज हाँ, नाम बताएं, नाम बताएं पहली पहली किस्म का। फसले फसले अव्वल।
ہاں اور فصل فصل کل فصل کل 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 فصل ٹھیک ہے کل سب سے پہلے ہم فصل کل پڑھیں گے سو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ ٹھیک ہے دوسری کون سی قسم ہے فصل اول وصل ثانی ہاں جی فصل اول وصل ثانی ثانی فصل اول اور وصل ثانی ثانی ہاں کہ ثانی تابوز کو الگ کر لیا بسملہ اور آیا کو ملا دی ملا لیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ ٹھیک ہے تیسری قسم وصل اول فصل ثانی وصل اول فصل ثانی کیا مراد ہے وصل اول سے تعوذ اور بسم تعاوذ اللہ کو ایک بسملہ ساتھ کو سے ایک ساتھ پڑھنا آیت کو دوسرے ساتھ سے پڑھنا تعوذ سورہ بسملہ کو کو دوسرے ملا ساتھ لیا سے آیا کو الگ سے پڑھ لیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ چلیے چوتھی قسم وصل کل یہ نہیں تیسری میں کیا تھا سمجھ نہیں آیا۔ ہاں تیسری میں تھا وصل اول یعنی پہلے دو کو ملا دیا اور فصل ثانی یعنی تیسرے کو الگ کر دیا ٹھیک ہاں چلیں پھر اب اور وصل چوتھی ہے کل وصل کل سارے کے ساروں کو ملا دیا ملا دیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ کلیئر ہو گیا یہ ماشاء اللہ جی ہاں اب جو ابتدائے تلاوت ابتدائے سورہ میں فصل وصل کی ساری قسمیں جائز ہیں آپ ان میں سے کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں ٹھیک ہے نوٹ لکھیں آخر میں اہم ترین نوٹ میں کیا لکھیں گے کہ ابتدائے تلاوت ابتدائے سورہ میں فصل وصل کی تمام قسمیں جائز ہیں آہستہ ہاں ہاں دوبارہ ایسے ایسے بتاتی ہوں 3 4 دفعہ بولوں گی ابتدائے تلاوت میں ہاں ابتدائے تلاوت ابتدائے سورت میں ابتدائے تلاوت ابتدائے سورت میں فصل وصل کی فصل وصل کی تمام اقسام جائز ہیں یا تمام وجوہ ایسے لکھتے ہیں ٹھیک ہے جی میم ابتدائے تلاوت ابتدائے سورت میں فصل وصل کی تمام اقسام جائز ہیں جائز ہے ٹھیک ہے یا پھر وجوہ کیسے لکھیں گے فصل وصل کی تمام وجوہ جائز ہیں فصل وصل کی تمام وجوہ جائز ہے ہاں وجوہ سے مراد کیا یہ جیسے میں نے پڑھا کیا پہلی وجہ کیا ہے فصل کل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین یا هل اتاک حدیث الغاشیہ پھر دوسری وجہ کون سی ہے فصل اول وصل ثانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ پھر تیسری قسم کون سی ہے تیسری وجہ کون سی ہے وصل اول فصل ثانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ اور چوتھی وجہ کون سی ہے وصل کل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ چلیں یہاں تک کلیئر ہے تو ہم آگے چلتے ہیں یہاں تک کوئی کوشچن کلیئر ہے نو میم ہاں جو میں نے بات بتائی ساری نوٹ پہ کر لی میری اسپیڈ اگر کہیں پہ تیز ہوا کرے جیسے ابھی مجھے بولا نا آپ نے سلو کر لیں میں سلو کر لیا کروں گی مجھے پتا ہے میں تھوڑا تیز بولتی ہوں تو جس کو عادت ہوتی ہے اس کو نہیں پتا لگتا کہ وہ تیز بول رہا ہے ٹھیک ہے تو جہاں پہ میں تیز بولا کروں وہ مجھے بتا دیا کرے میں سلو ہو جایا کروں گی ٹھیک ہے چلیں یہاں تک ساروں کا سب کور ہو گیا جی ٹھیک ہو گیا جوان تھوڑی کم ہے ہماری
कल फरबा जी ने बारक अल्लाह बोल दिया था। नजर लग गई, हालांकि तारीफ हुई है। मुझे लगता है नेट इशू कर रहा है, पहले हाँ 21 था। यस, क्योंकि आज वो बारिश भी हुई है ना, तो उसकी वजह से कल आज शाम वाली क्लास का भी नेट इशू कर रहा था। ठीक हो गया। बाजी ये जो फर्स्ट अव्वल है इसमें सिर्फ तावुज अलग होगा, बसमला और आया इकट्ठी। बिल्कुल, फसले अव्वल यानी पहले वाले को अपना अलग कर दिया, सो बस तावुज अलग कर लिया, वस्ले सानी और बाकी दो को मिला लिया। ठीक, जज़ाकल्लाह खैर। याक, ये टॉपिक ना बहुत अहम है, ये किरात में बड़ा काम आता है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबको तौफीक दे अशरा सुगरा अशरा कुबरा नाफा ये सारा करने की, तो उसमें ये बड़ी हेल्प करेगा आपको। बैन सूरतैन फिर मुश्किल नहीं लगता होता। चलिए नेक्स्ट किस्म पे चले। जी। अच्छा, नेक्स्ट किस्म है इब्तिदाए, सूरत। इब्तिदाए सूरत करें या इब्तिदाए तिलावत पहले कर लें? कौन सी वजह पर, कौन सी? तिलावा करने बाजी तरतीब से रहेगा। ठीक है, इब्तिदाए तिलावत और दरमियाने सूरा। सूरा। इब्तिदाए तिलावत है और दरमियाने सूरत। सूरत है। तो तावुद कैसा है? जरूरी है, जरूरी। और बसमला कैसा है? जरूरी है। अख्तियारी। इख्तियारी है। अब बिस्मिल्लाह इख्तियारी का मतलब ये है कि आप बसमिल्लाह चाहें तो पढ़ लें, चाहें तो ना पढ़े ना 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 पढ़े। पढ़े। अगर आप बसमिल्लाह नहीं पढ़ेंगे तो आपके पास सिर्फ दो चीजें रह जाएंगी, तावुद और आया। तिलावत। हाँ जी, और तिलावत, यानी आया रह जाएगी पीछे। बसमिल्लाह तो है ही नहीं, तो सिर्फ कितनी चीजें रह गई हमारे पास? दो, तावुज़ तिलावत। हाँ जी, तावुद और आया। तावुज़ आया। ठीक है। अब दो चीजों के बीच में फसल वसल की सिर्फ दो ही चीजें अप्लाई हो सकती हैं। अब जब चीजें ही दो है तो हमारे पास सिर्फ फसल वसल की कितनी अकसाम अप्लाई हो सकती हैं? दो अक़साम। दो दो। अकसाम अप्लाई हो सकती हैं। पहली किस्म ये हो जाएगी कि हम इन दोनों को अलग अलग करके पढ़ लें। अलग अलग करके पढ़ेंगे तो क्या आ जाएगा? फसले फूल। फसले फुल। बिल्कुल। दूसरा क्या ही ऑप्शन अप्लाई हो सकता है? वस्ले फुल बाजी। वस्ले कुल। वस्ले ठीक फुल। है, इन दोनों को मिलाकर पढ़ लिया। क्या इन दो ऑप्शंस के अलावा कोई तीसरा ऑप्शन है हमारे पास? नहीं मैम। हाँ, ये बात थोड़ी सी समझने वाली, क्योंकि हमारा जहन नहीं। बैठा हुआ होता है चार चीजों पे। हम हमेशा फसले कुल, फसले अव्वल, वसले सानी, वसले अव्वल, फसले सानी और वसले कुल, इन चारों चीजों को जहन में रखते हैं। लेकिन वो चारों अकसाम किस सूरत में होंगी? जब तावुज़ भी होगा, बसमला भी होगी, आया भी होगा। बेसिकली तीन चीजों का होना जरूरी है। लेकिन अगर चीजें ही सिर्फ दो हैं तो उसमें कौन से ही ऑप्शन हम अप्लाई कर सकते हैं? फसले फुल और वस्ले। फसले कुल, फसले कुल। ये बात डाइजेस्ट हुई है सबको? जी। जी मैम। पक्का? या फिर से एक्सप्लेन करना है? मैं करती हूँ, दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगी। जी समझ आ जी गई। दोबारा कर दे। दोबारा एक कर दफा। देती हूँ, बिल्कुल। अब हमारे पास जो दूसरी किस्म है इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत, चूंकि इब्तिदाए तिलावत है तो तावुज़ तो मस्ट है। दरमियाने सूरत है तो बसमला इख्तियारी है, चाहे तो पढ़े चाहे तो ना पढ़े। अगर हम बसमला नहीं पढ़ेंगे तो हमारे पास सिर्फ दो चीजें रह जाएंगी, नंबर वन तावुज़, नंबर टू आया। जैसे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। बस ये दो ऑप्शन, दो चीजें हैं हमारे पास, तावुज़ और आया। क्या कोई तीसरी चीज है हमारे पास? नहीं। नहीं। तो हमारे पास ऑप्शंस दो रह गए कि आया इन दोनों को अलग करके पढ़ दिया जाए, फसले कुल कर दे, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, या दूसरा ऑप्शन आता है इनको मिला लिया जाए। ठीक। ठीक हो गया?
جیسے اگر میں بولوں کسی اور آیا پہ ایگزامپل دیتی ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم زین للناس حب الشہوات، ٹھیک ہے، میں نے کیا کیا، دونوں آیات کو ملا کر پڑھ لیا. کلیئر ہے یہ بات؟ جی جی تو جزاک یا اللہ تو فصل کل ہوگا یا پھر وصل کل. وصل کل ہوگا. اب یہاں پہ نا ایک اور چیز آئے گی شرط والی، ٹھیک ہے، تو کچھ لوگوں نے جو ٹاپک ہے آلریڈی سنا ہوا ہوگا تو وہ کہیں گے شرط تو باجی نے بھی ایکسپلین نہیں کی، وہ میں آخر میں کروں گی. ٹھیک ہے، ابھی فی الحال ہم سمجھتے ہیں کہ کیا کیا ہم کر سکتے ہیں، یا تو فصل کل کر سکتے ہیں یا پھر وصل کل. وصل کل. یہاں تک کلیئر ہے؟ جی ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ہم نے بسم اللہ کو اختیار نہیں کیا تھا. اگر ہم بسم اللہ کو اختیار کر لیں تو ہمارے پاس کون کون سی چیزیں بن جائیں گی؟ ہمارے پاس بن جائیں گی ہاں، سب سے پہلے تعوذ. ہاں، وہ اقسام ہے. پڑھنے کے لیے ہمارے پاس کیا ہے؟ تعوذ ہے اور بسملہ ہے اور اور آیا. آیات. آیا. دوبارہ آ گئی ہمارے پاس تینوں چیزیں. جی تعوذ بھی آ گیا، بسم اللہ بھی آ گئی اور آیا بھی آ گئی. آیا بھی آ گئی. اب اگین ہم اس پہ چاروں کے چاروں آپشن اپلائی کر سکتے ہیں. پہلا آپشن فصل کل فصل کل. فصل کل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. تینوں کو الگ الگ پڑھ لیا، فصل کل. اب دوسری کون سی قسم ہے؟ فصل اول وصل ثانی. فصل اول وصل ثانی. یس، فصل اول وصل ثانی. یہ جو میں لائنز لگا رہی ہوں انڈر لائن، یہ کافی ہے؟ میں نیچے پورا لکھوں کہانی؟ جی نہیں ٹھیک ہے، لائنز یعنی فصل اول اور وصل ثانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ. یہ دیکھ کے پڑھنا پڑتا ہے ورنہ یہ مجھ سے ڈراپ ہو جاتا ہے. بسم اللہ اللہ لا الہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ. ٹھیک ہے، دوبارہ پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. ٹھیک پڑھا ہے؟ پھر گڑبڑ کر دی میں نے. ٹھیک پڑا ہے. ٹھیک پڑھا؟ ہاں یہ ایک اور دفعہ پڑھتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. کلیئر ہو گئی دوسری قسم؟ جی اچھا، اب تیسری قسم کون سی آ جائے گی؟ وصل اول فصل ثانی. ہاں جی، وصل اول فصل ثانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اور چوتھی قسم وصل کل. وصل کل. چاروں سب کو کے چاروں، ساتھ ہی پڑھ رہا تینوں ہے. کے تینوں کو ملا جی دیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. کلیئر ہے؟ جی میم نیٹ ڈراپ ہو گیا تھا. یہ وصل حل کیا لکھا ہے اس کے نہیں مجھے ہاں، یہ سمجھ حل آئی. یہ کل ہے. یہ کل کا ڈنڈا نہیں لگا ہوا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. چلے. اچھا، سو اب یہاں تک کی کہانی ہم ایک دفعہ پھر سے دیکھ لیتے ہیں کہ ابتدائے تلاوت ہے، درمیانے صورت ہے تو بسم اللہ اختیاری ہے. اگر بسم اللہ اختیار نہیں کی تو ہمارے پاس صرف کتنی چیزیں ہیں پڑھنے کے لیے؟ دو دو، تعوذ اور آیت. آیا. تعوذ اور آیا. تعوذ اور آیا جب دو ہی چیزیں ہیں تو ہمارے پاس پڑھنے کے لیے فصل وصل کے کتنے آپشنس ہیں؟ دو. دو. کون کون سا؟ فصل کل فصل اول وصل کل. وصل کل. فصل کل اور وصل کل. ٹھیک ہے، اول ثانی کی تو بات ہی نہیں ہو سکتی ہے کہ ہم کہیں اول کو ملا دیا ثانی کو چھوڑ دیا. ایسا آپشن ہی نہیں ہے. یا تو دونوں کو ملا دیا یا دونوں کو الگ کر کے پڑھ لیا. ٹھیک ہے، تو کیا آپشنس آ جائیں گے ہمارے پاس فصل وصل کے؟ فصل کل وصل اول نا، وصل کل فصل کل اور وصل کل. کون سا آپشنس ہے؟ وصل کل. دو. فصل کل وصل کل. ہاں، کہ ملا دیا یا الگ کر دیا. ٹھیک ہے، پھر اگر بسم اللہ کو اختیار کر لیا تو اگین ہمارے پاس کتنے آپشنس آ جائیں گے فصل وصل کے؟ تین چار. چار کے چار آپشن دوبارہ ہمارے پاس آ جائیں گے. نمبر 1
आउस, فصل कुल. नंबर 2. फसले फसले अव्वल, वसले अव्वल सानी, वसले सानी فصل أول وصل ثاني. Third. वसले वसले अव्वल, अव्वल वसले सानी, वसले सानी Yes. और fourth. वसले कुल। वसले वصل कुल. अच्छा, यहाँ तक क्लियर है तो फिर वो शर्त वाली बात एक्सप्लेन करूँ. क्लियर है। अच्छा, अब इस किस्म में सिर्फ इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत में शर्त आ जाती है. ठीक है, इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत में क्या आ जाती है? शर्त। शर्त आ जाती है. ठीक है, ये बड़ी अहम तरीन शर्त है ठीक है, ये शर्त दोबारा वाली. बोलेंगी? हाँ, कि ये वाली किस्म है इब्तिदाए तिलावत दरमियाने सूरत, इसमें ना कुछ शराइत आ जाती हैं फसल वसल की. ठीक है, समझाती हूँ तो इंशाल्लाह शराइत समझ आएंगी. हाँ जी, समझाऊं अब शराइत? इब्तिदाई तिलावत हाँ दरमियानी सूरत में शर्त आ जाती है, फसले कुल, हाँ, फसले फसल अव्वल, वसल की. हाँ, इनमें हाँ कुछ ना फसल कुछ, वसल, हाँ, फसल वसल की कुछ शराइत आ जाती हैं. फसल वसल, ठीक है। चले, अब शर्त क्या है? तावुज का, यहाँ पे देखें तावुज इस वाली किस्म में कहाँ है भला नोटेशंस. हम्म हम्म ये जो तावुज और आया है, ये वाली किस्म जिसमें हमने तावुज और आया को पढ़ा है, जिसमें हमने बसमल्ला को इख्तियार नहीं किया, कि हमने तावुज पढ़ा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बसमल्ला नहीं पढ़ा, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम. हाँ, आ गए यहाँ तक? जी मैम। इसमें जब फसले कुल करेंगे तो कोई शर्त नहीं, ये टोटली जायज है. ठीक है, फसले कुल क्या है? जायज है। जायज। टोटली जायज है, कोई शर्त हायल नहीं है, बस आपने सीधा सीधा फसले कुल कर दिया. लेकिन जब आप वसल करेंगे तावुद का आया के साथ, जब आप वसल करेंगे तावुद का आया के साथ, आया के साथ, तो वो कहते हैं यहाँ पे शराइत हैं. तावुद का वसल हम किसी ऐसी आया से नहीं कर सकते जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र हो, ईमान वालों का जिक्र हो, जन्नत वालों का जिक्र हो, यानी कुछ पॉजिटिविटी हो. जैसे जन्नत का जिक्र हो, जन्नत अंबिया का, का जिक्र हो, बिल्कुल, अम्बिया अंबिया का जिक्र हो, अंबिया कराम का जिक्र हो, बिल्कुल, फरिश्ते, फरिश्तों का जिक्र हो, एग्जैक्टली. आपने जन्नत दोज़ख। बोले क्या है, तो ताऊस का वसल हम नहीं कर सकते. हाँ जी, तब शर्त आ गई कि कहते तावुज के साथ जब आप वसल करने लगेंगे आया का, तो आपने आया का एक दफा तर्जुमा देख लेना है कि आया अल्लाह ताला का जिक्र तो नहीं है उसमें, अंबिया का जिक्र तो नहीं है, मोमिनीन का जिक्र तो नहीं है, जन्नत का जिक्र तो नहीं है, खुशखबरियों का जिक्र तो नहीं है, यानी कुछ पॉजिटिविटी नहीं होनी चाहिए. अगर पॉजिटिविटी होगी तो तावुज का वसल हम उस आया के साथ नहीं करेंगे। हाँ, क्योंकि देखें ना क्या है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मरदूद का जिक्र है. क्या शैतान मरदूद का जिक्र हम किसी पॉजिटिव चीज के साथ करें कोई अच्छा लगेगा? नहीं। खूबसूरती नहीं रहती. ठीक है, हम बोले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, वो तो शैतान मरदूद का जिक्र कर रहे हैं और फिर फौरन से हमने मिला लिया अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, तो मुनासिब नहीं है ना माना के लिहाज से, जी। तो खूबसूरती सारी खराब हो जाती है. तो फिर मैम अलग पढ़ेंगे ना, वो फिर मिलाएंगे नहीं तो? अलग पढ़ेंगे, मिलाएंगे नहीं. ठीक है, सो जब तावुज़ के बाद ऐसी आया आ रही होगी जिसमें कोई पॉजिटिविटी हो, ठीक है, जिसमें अंबिया का जिक्र है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र है, फरिश्तों का जिक्र है, जन्नत का जिक्र है, खुशखबरियों का जिक्र है, तो फिर हम उसका वसल
नहीं करेंगे। नहीं करेंगे। लेकिन अगर लेट सपोज ऐसी आया जो या तो न्यूट्रल है, कोई किस्सा सुनाया जा रहा है, कोई खबर दी जा रही है, यानी कुछ में न्यूट्रल आया है, ना पॉजिटिविटी है ना नेगेटिविटी, नेगेटिविटी का जिक्र है, या फिर कोई ऐसी आया है जिसमें अजाब का जिक्र है, शैतान का जिक्र है, फिरौन का जिक्र है, अल्लाह ताला के नाफरमान बंदों का, काफिरों का, मुनाफिकीन का, जहन्नुम का, अजाब का, तो फिर हम वसल कर सकते हैं, जी तब हम वसल कर सकते हैं तावुज़ का। ठीक है, जैसे अभी मैंने तावुज़ को जब मैंने मिलाना था तो मैंने ज़ुय्यिन लिन्नासि हुब्बुश शहवात इस आयत से मिला दिया कि क्या है, ज़ुय्यिन लिन्नासि हुब्बुश शहवात, लोगों के लिए मुज़य्यन कर दी गई है, खूबसूरत बना दी गई है, हुब्बुश शहवात, शहवात की मोहब्बत, ख्वाहिशात की मोहब्बत। लोगों को अपनी ख्वाहिशात बड़ी अजीज होती हैं, हम कहते हैं क्या मेरी ख्वाहिश मैटर नहीं करती क्या? हाँ, ऐसा हम कितने गम में आ जाते हैं जब कोई हमारी राय का एहतराम नहीं करता, हमारी ख्वाहिश का एहतराम नहीं करता। मेरी ख्वाहिश कुछ नहीं है ना? जैसे न्यूट्रल आया कि ज़ुय्यिन लिन्नासि हुब्बुश शहवात, कि लोगों के लिए जो उसकी ख्वाहिशात है वो क्या कर दी गई हैं, मुसय्यन कर दी गई। मुज़य्यन कर दी गई हैं। अब इसमें ना कोई खुशखबरी है, ना अल्लाह ताला का जिक्र है, ना मोमिनीन का जिक्र है, मतलब किसी पॉजिटिविटी का जिक्र नहीं है, आया न्यूट्रल है, तो मैं तावुज़ का इसके साथ वसल कर सकती हूँ या नहीं कर सकती? कर जी सकते कर हैं। सकते हैं। कर सकती हैं। लेकिन अगर मेरे पास आया है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, क्या मैं तावुज़ का वसल इसके साथ कर सकती हूँ? नहीं नहीं। नहीं। अगर मैं कहूँ वकज़्ज़ब वअसा फकज़्ज़ब वअसा, वल्लाहु आलम, तो ये इस आया के साथ कि उसने नाफरमानी की और इसे मुंह मोड़ लिया, तो इसके साथ मैं तावुज़ का वसल कर सकती हूँ? जी जी कर जी सकती हूँ। ठीक है, सो बस आपने जब फसले कुल और वसले कुल पढ़ना है तो फसले कुल तो आप बस पढ़ लेंगे बगैर सोचे समझे कि हाँ ये तो जायज ही जायज है। लेकिन अगर कभी आपका वसल करने का इरादा हो, आपका मूड हो आज मैं वसल करके पढ़ूंगी, तो फिर आपने बस एक दफा माना को देख लेना है कि तावुज़ का वसल हम किसी ऐसी आया के साथ नहीं कर सकते जिसमें कोई पॉजिटिविटी हो। क्लियर है ये बात? जी जी। और अच्छा, एक सवाल है, कि तावुज़ का बसमला के साथ वसल क्यों कर सकते हैं फिर? नहीं, हाँ, यानी इस शर्त में यानी जिसके हमें जहन्नुम की आयत वगैरह आ जाए, फिर उसमें ये कंडीशन तो जरूरी नहीं है ना कि फिर बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है, यानी नहीं तावुज़ बिस्मिल्लाह आयत, ऐसा तो नहीं ना, बस नहीं, तावुज़ अलग हो। हाँ, ये अभी तक सिर्फ हमने देखा तावुज़ और आया का अगर गौसल करेंगे, अभी तावुज़ के बसमला और आया का अगर हम जिक्र करेंगे ना, वो इंशाल्लाह भी हम डिस्कस करते हैं। जी जी। ठीक है, लाला ये बोर्ड पे कौन गन मन मचा रहा है? अच्छा जी, क्या क्वेश्चन है फसीला का? एक सेकंड फसीला, ये तब करेंगे जब इब्तिदाई तिलावत कर रहे हों, यानी ये सब तब सोचेंगे। यस यस बिल्कुल, इब्तिदाई तिलावत हर दरमियान सूरत है। ठीक है, कि आपने तिलावत की इब्तिदा की हुई है लेकिन सूरत का दरमियान है। ठीक है, चले ये वाली क्लियर हो गई। अगर बसमला को हम इख्तियार नहीं करेंगे, जी ठीक है। अगर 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 हम सूरह तौबा से हाँ वो स्टार्ट इंशाल्लाह करें मैं तो फिर हम समझाती हूँ, ताऊ हाँ वो मिला सूरत सकते हैं। तौबा वाली बात मैं समझाती हूँ इंशाल्लाह। ठीक है, वो मुझे आप लोगों को पहले भी थोड़ी सी एक्सप्लेन करनी चाहिए थी, सूरत तौबा वाली बात हम बिल्कुल अलग से एक्सप्लेन कर लेंगे आखिर में। ठीक है, अच्छा जी, अगर हमने बसमला को इख्तियार किया तो फसल कुल में कोई शर्त नहीं है, सीधा सीधा हमने फसल कर दिया। तावुज़ पढ़ा अलग, बसमला पढ़ा अलग और आया पढ़ी अलग, तो कोई शर्त इसमें नहीं है। पहली किस्म टोटली, कोई शर्त नहीं है उसमें। हाँ कोई शर्त नहीं, पहली किस्म टोटली जायज है। ठीक है, पहली किस्म टोटली ये जायज है। इसी को बता रहे हैं, इसी आयत को, मतलब हाँ अगर इब्तिदाई हमने, तिलावत। हाँ इब्तिदाई तिलावत दरमियान सुरूत में अगर हमने बसमला को इख्तियार कर लिया, जैसे मैंने पढ़ा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। अब मैंने बसमला को इख्तियार कर लिया। ठीक है डॉक्टर से समझ आया? जी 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 मैम, समझ हाँ आ गई। ठीक है, पहले वाला क्या था जिसमें हमने बसमला को इख्तियार नहीं किया था। अब हाँ बसमला को इख्तियार कर लिया,
ٹھیک ہے، بسملہ کو اختیار کیا تو فصل کل ٹوٹلی جائز ہے. جائز ہے. پھر فصل اول وصل ثانی میں پھر شرط آئے گی کہ بسملہ کو ہم آیا کے ساتھ ملا رہے ہیں. ٹھیک ہے، بسملہ کو ہم جب آیا کے ساتھ ملائیں گے تو کیا آ جائے گی؟ شرط آ جائے گی. اب شرط کیا ہے؟ بسملہ دیکھیں پازیٹیوٹی ہے اس میں یا پھر نیگیٹیوٹی ہے؟ جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نے شیطان مردود کا ذکر کیا تھا، بسملہ میں پازیٹیوٹی ہے. بسم اللہ. ہاں اللہ کے رحمان اور اللہ کے رحیم ہونے کا ذکر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی. اب بسملہ کا وصل ہم ایسی آیا سے نہیں کر سکتے جس میں شیطان کا ذکر ہو، فرعون کا ذکر ہو، حامان کا ذکر ہو، قارون کا ذکر ہو، یعنی جو بھی اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندے ان کا ذکر ہو، کافروں کا، منافقین کا. تو ایسے لوگوں کے ساتھ کا ذکر جب آ رہا ہوگا، جہنم کا ذکر ہو، عذاب کا ذکر ہو، تو ہم بسملہ کا وصل ایسی آیا کے ساتھ نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، جیسے ابھی میرے سامنے ایک آیا کھلی ہے، ام یقولون افطرا، وہ ایسی بات کرتے ہیں جو انہوں نے خود سے گڑھ لی ہے. اب دیکھیں ان کی نافرمانی کا ذکر آ رہا ہے نا کہ انہوں نے اللہ کے خلاف چیزیں گڑھ لی ہوئی ہیں. تو اب کیا ہم اس تو کے یہاں ساتھ ہم تعوذ پڑھ سکتے ہیں یہاں پہ. ہاں یہاں پہ بسملہ کا جیسا میں نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اب بسم اللہ کا کیا میں وصل اس آیا کے ساتھ کر سکتی ہوں؟ نہیں. نہیں. ہاں ہاں ٹھیک ہے، سو اس آیا کے ساتھ میں وصل نہیں کر میم سکتی. پڑھیں گے ہوں جب وصل نہیں کریں گے تو پڑھیں گے کیسے؟ پھر الگ کر کے پڑھ لیں گے. ہمارے پاس تو 4 آپشنس ہیں نا، 4 آپشنس میں سے ایک آپشن ہمارے پاس کٹ ہوا، باقی آپشنس تو موجود ہے نا ہمارے پاس. ہم فصلے کل کر لیں گے، ہم فصلے والوصل ثانی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، 4 آپشنس ہیں. یہ انشاءاللہ مزید بھی کل آپ لوگوں کو ایگزامپلس کے تھرو مزید سمجھاؤں گے نا تو مزید بھی کلیئر ہوگا. ابھی تھوڑا سا خاکہ ذہن میں بس بنا لیں کہ بس ہم نے فصل اول وصل ثانی فصل اول وصل ثانی شیطان اور اللہ کے نافرمان لوگوں جہنم سے آتے ان کے ساتھ نہیں ہاں کہ اگر اللہ تعالیٰ کے فرمان بندوں کا ذکر ہوگا، شیطان کا، فرعون کا، حامان کا، تو ہم بسملہ کا وصل ایسی آیا کے ساتھ کر سکتے ہیں؟ نہیں. نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، سو یہاں پہ جو سیکنڈ قسم آ گئی، یہاں پہ شرط آ جائے گی. ٹھیک ہے، یہاں پہ مینشن کرنے کی، یہاں پہ یہ شرط کے ساتھ جائز ہے. اگر سپوز کوئی پازیٹیو ایسی آیا جس میں پازیٹیوٹی کا ذکر ہے، یا نیوٹرل آیا ہے، ایسی آیا جس میں نہ پازیٹیوٹی ہے نہ نیگیٹیوٹی، ایسی خبر دی جا رہی ہے، تو اس کے ساتھ کیا ہم بسملہ کا وصل کر سکتے ہیں؟ جی میم. جی کر سکتے سب ہیں. کر سکتے ہیں. اب تیسری قسم ہے وصل اول فصل ثانی. وصل اول فصل ثانی. اب وصل اول میں کیا ہونا ہے کہ تعوذ اور بسملہ کو ملا ملا دینا ہے، ملا دیا اور آیا کو علیحدہ پڑھنا. علیحدہ پڑھ لیا. اب چونکہ آیا علیحدہ پڑھی جا رہی ہے تو کیا کوئی شرط حائل ہوگی؟ نہیں. نہیں. سو یہ وجہ بھی جائز ہے. اب چوتھی قسم کون سی ہے؟ وصل کل وصل کل، سارے کے ساروں کو ملا کر پڑھ لیا. ملا دینا ہے. اب پھر ہمارا وصل کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ آیا کے ساتھ. یہ تعوذ بسملہ اور آیا مل رہی ہے. اب بسملہ کے بعد جب آیا آ رہی ہوگی تو اگین ہم نے کس چیز کا دھیان رکھنا ہے؟ کہ وہ کوئی نافرمانی کا تو نہیں آ رہا ہے. کسی نافرمان بندے کا ذکر تو نہیں ہے، جہنم کا ذکر تو نہیں آ رہا، اللہ کے عذاب کی آیات تو نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، جیسے ہم نے پڑھ لیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. یہاں پہ ہم وصل کر سکتے تھے، لیکن اگر کوئی ایسی آیا آ گئی جس میں لوگوں کی نافرمانی کا ذکر ہے، جیسے والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، کہ وہ لوگ والذین کفروا جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا بآیاتنا اور ہماری آیات کا انکار کیا، جھٹلایا ہماری آیات کو. اب بتائیں کیا میں بسم اللہ کا وصل ایسی آیت کے ساتھ کر سکتی ہوں؟ نہیں. بسم اللہ نہیں کر سکتے. کیا میں ایسے پڑھ سکتی ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، کیا میں ایسے پڑھ سکتی ہوں؟ نہیں. نہیں، یہ جائز نہیں ہے. چلیں یہاں تک یہ کہانی کچھ حد تک بھی کلیئر ہوئی ہے تو مور دین انف ہے. باقی چیزیں انشاءاللہ آپ لوگوں کو میم پریکٹس سے واضح ہوں گی. جی میم جن کو ترجمہ نہیں آتا
ٹھیک ہے تو وہ کیسے کریں؟ سیکھ لیں ترجمہ آہستہ آہستہ، آخر تو سیکھنا ہے نا زندگی میں ترجمہ، کب تک نہیں سیکھیں گے؟ ٹھیک ہے، تو مطلب آہستہ جب آہستہ کر تک کے نہیں سیکھنا آتا. شروع کرتے ہیں، جب تک نہیں آتا تب تک بس فصل کل کرتے رہیں، ٹھیک ہے، یا پھر فصل اول فصل ثانی کرتے رہیں، کتاب اور دیکھ بھی بسملہ تو کو ملا سکتے ہیں نا دیا، آیا کو الگ پڑھ دیا. ترجمہ دیکھ کے، تو پھر ہاں اور یہ الفاظ کی پہچان جیسے کفر شیطان فرعون، یہ تو ایسے الفاظ ہیں کہ ترجمہ نہیں چاہیے نا، تو ان کو بالکل، شروع کیا جا سکتا ہے. ہاں جیسے اب کفر آ گیا، آپ کو فوراً سے پتہ لگے اچھا کفر کی بات ہو رہی ہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اردو اور عربک میں بڑی ملتی جلتی ہیں، تو آپ خود بھی گیس کر سکتے ہیں، لیکن ترجمہ سیکھیں، ٹھیک ہے، اپنی زندگی کا ایک بڑا ٹارگیٹ رکھیں کہ آپ کو قرآن کا ترجمہ آنا چاہیے، اور کوئی نہ کوئی ایسے کورس میں انرول کروا لیں خود کو جس میں آپ کو پورے قرآن کا ترجمہ اور تفسیر ایک دفعہ ایٹ لیسٹ گو تھرو ہو جائے، کیونکہ یہ حق ہے نا قرآن کا کہ ہمیں اس کا فہم بھی بلٹ ہو. جیسے ہم نے پہلی کلاس میں دیکھا تھا کہ فقد حجروا، کہ انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. ابن تیمیہ نے 3 لوگوں کا ذکر کیا تھا کہ کن 3 لوگوں کے لیے اللہ کے نبی بتائیں گے، اللہ تعالیٰ سے شکایت کریں گے، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. نمبر 1 وہ جو قرآن کی تلاوت ہی نہیں کرتے، لیکن الحمدللہ ہم تو تلاوت کرتے ہیں، ہم تو سارا دن قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. یہ لیولز کی کلاس چل رہی ہے، ادھر قرات کی کلاس چل رہی ہے، ادھر تجوید کی قرات کی کلاس چل رہی ہے، سارا دن ہمارا اسی سے قرآن سے تعلق ہے، ہم تلاوت تو کرتے ہیں. لیکن دوسرے کون سے لوگ ہوں گے فقد حجروا، جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا، کہ جو تدبر نہیں کرتے، قرآن پہ غور و فکر ہی نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تلاوت تو کرتے ہیں لیکن قرآن میں غور و فکر ہی نہیں کرتے. تو تدبر کب آئے گا، غور و فکر کب آئے گی؟ جب ہم ترجمہ سیکھیں گے. ٹھیک ہے، سو تلاوت اول چیز ہے، نو ڈاؤٹ اول چیز ہے کہ آپ کی تلاوت اچھی ہونا ضروری ہے، لیکن تلاوت کے ساتھ ساتھ ہلکا پھلکا نا ترجمے کا پورشن اپنی زندگی میں رکھیں. اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے یہ جن کا تعلق خاص طور پہ تجوید کے ساتھ ہو، قراءات کے ساتھ ہو، میرے جیسے لوگ، ہمارا عمل بہت پیچھے رہ جاتا ہے، کیونکہ ہمارا سارا دن تعلق قرآن کی تلاوت سے ہوتا ہے، تو ہمارا عمل کہیں ہوتا ہی نہیں ہے زندگی میں. شاید ہلکا پھلکا عمل آ جائے قرآن کی تلاوت کی برکت سے، ورنہ جو بڑا عمل ہوتا ہے نا وہ پیچھے رہ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم زیادہ غور و فکر پہ جا ہی نہیں رہے ہوتے. اور اللہ کے نبی نے کہا تھا نا ایک قوم ایسی آئے گی جن کے حلق سے نیچے قرآن نہیں اترے گا، یعنی ان کے دلوں میں، سینوں میں قرآن نہیں اترے گا، وہ حلق تک ہی محدود رہے گا. آخری مخرج کون سا ہماری حروف تہجی میں؟ یا جو منہ سے ادا ہونے والے آخری حرف حمزہ. ٹھیک ہے، حمزہ سب سے گہرا ہے جو حلق سے ادا ہوتا ہے، اس کے نیچے سے کوئی حرف ادا ہوتا ہے بھلا؟ ہاں، نہیں. نہیں، حمزہ کے نیچے کوئی حرف نہیں ہے، اس کے نیچے سے تدبر سٹارٹ ہوتا ہے، اس کے نیچے سے غور و فکر سٹارٹ ہوتی ہے. جب آپ قرآن پہ عمل کریں گے، قرآن پہ غور و فکر کریں گے، تو وہ آپ کے دلوں میں اترے گا، آپ کے سینوں میں اترے گا، ورنہ وہ حلق تک محدود رہ جائے گا کہ آپ کو ہوگا آپ کا حمزہ ہا عین ہا غین خا قاف کاف، یا آپ کے مخارج ٹھیک ہوتے رہیں. تو اس کے آگے سے بھی ہم نے انشاءاللہ کرنا ہے اپنی زندگی میں. ٹھیک ہے، لیکچر سنتے رہا کریں، تدبر کرتے رہا کریں، ورنہ قرآن ہم بہت اچھا پڑھیں گے. ہم جب تلاوت کرتے ہیں لوگ سنتے ہیں، کہتے کتنا خوبصورت پڑھ رہے ہیں، لیکن مسئلہ کیا ہوتا ہے، ہم خود غور و فکر کر ہی نہیں رہے ہوتے، ہم اس پہ عمل کر ہی نہیں رہے ہوتے. ٹھیک ہے سنا؟ تو انشاءاللہ ہم نے اپنی زندگی میں ایک بہت بڑا ٹارگٹ رکھنا ہے کہ ہمیں قرآن کا پورا ترجمہ آنا چاہیے، تاکہ جب ہم قرآن کی تلاوت کریں تو قرآن ہمارے دلوں میں اترے، اور جب دلوں میں اترتا ہے تو آبویسلی عمل تو خود بخود آ جاتا ہے انشاءاللہ، ہے نا جی؟ جی، اچھا. انشاءاللہ. چلیں، یہ والی قسم کلیئر ہے، جی. ابتدائی تلاوت درمیان صورت. چلیں، تیسری اور آخری قسم کون سی تھی بھلا؟ ابتدائی صورت درمیان تلاوت. ابتدائی صورت درمیان تلاوت، کی تلاوت کا درمیان ہے اور سورت کی ابتدا ہے. تو اب دیکھیں، اب یہ ہوگا کب؟ جب پچھلی سورہ آپ اینڈ کر رہے ہوں گے اور اگلی سورہ کی ابتدا کر رہے ہوں گے. جیسے لیٹ سپوز میں نے پڑھا، تلاوت کی ابتدا میں نے کی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اب میں نے سورۃ الفاتحہ کا اختتام کرنا ہے، سورۃ البقرہ کی ابتدا کرنی ہے. ٹھیک ہے، کہ تلاوت کا میرا درمیان ہے لیکن سورۃ البقرہ کی میری ابتدا ہے. اب میرے پاس پھر 3 چیزیں پڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے، میرے پاس کتنی چیزیں پڑھنے کے لیے؟ 3. نمبر 1 آیا پچھلی سورہ کی آخری آیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. دوسری چیز ہے میرے پاس بسملہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور تیسری چیز ہے اگلی سورہ کی پہلی آیا الف لام میم. اب دیکھیں بسملہ سینڈوچ ہو کر آ رہی ہے آیات کے بیچ میں، کہ پہلے پچھلی سورہ کی آخری آیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین،
پھر بسملہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر اگلی سورہ کی پہلی آیا الف لام میم. میم یہ سمجھ نہیں آئی کہ کیا بتا رہی ہیں. ہاں یہ ہے ابتدائے سورت درمیان تلاوت. کیا آپ تلاوت کافی ٹائم پہلے آپ نے تلاوت سٹارٹ کر لی، جیسے لیٹ سپوز رات کا ٹائم ہے، میں نے کیا کیا، سورۃ الکہف پڑھی، وہ سورۃ السجدہ پڑھی. ٹھیک ہے، سورۃ السجدہ میں نے تلاوت کے آغاز میں پڑھی، سورۃ السجدہ میں پڑھ کے میں نے فنش کی، تو اس کے بعد میں نے سورۃ الملک کا آغاز کرنا ہے. اب سورۃ السجدہ کا اینڈ ہے اور سورۃ الملک کی ابتدا ہے. اب میری بتائیں تلاوت کی ابتدا ہے یا تلاوت کا درمیان ہے؟ درمیان. درمیان. درمیان تلاوت کا درمیان ہے. اور سورۃ الملک کی ابتدا ہے. ابتدا ہے. ابتدا. ہے. سو ابتدائے سورۃ الملک لیکن درمیان تلاوت. یا جیسے رمضان ہے، ٹھیک ہے، رمضان کا مہینہ ہے، میں ڈیلی کے لیٹ سپوز 5 پارے پڑھ رہی ہوں، آخری کے 5 پارے جیسے لیٹ سپوز میں پڑھی، سورۃ الاحقاف میں نے پڑھی، سورۃ الاحقاف کے بعد سورۃ محمد کی ابتدا کی. اب سورہ محمد کی جب میں ابتدا کروں گی تو وہ درمیان تلاوت ہوگا یا ابتدائے تلاوت؟ درمیانی. درمیان تلاوت. سورت کی کیا ہوگی؟ سورہ محمد کی ابتدا. ابتدا. ٹھیک ہے، پھر میں نے سورہ محمد کی تلاوت کمپلیٹ کی، آگے سورۃ الفتح آ رہی ہے. اب میرا کیا ہے، تلاوت کی ابتدا ہے یا درمیان ہے؟ درمیان. درمیان. تلاوت کا درمیان ہے. سورت کی کیا ہے؟ ابتدا. ابتدا. ٹھیک ہے، یہ وہی قسم ہے. پھر سورۃ الفتح پڑھتے پڑھتے میں نے کمپلیٹ کیا، آگے آ رہی ہے سورۃ الحجرات. اب کیا ہے، تلاوت کا درمیان نا. درمیان. سورت کی ابتدا. ابتدا. اسی طرح پڑھتے پڑھتے میں آگے جاتے کہ قاف آئی، پھر سورۃ الذاریات آئی، سورۃ الطور آئی، سورۃ النجم آئی، سورۃ القمر آئی، سورۃ الرحمن آئی، واقعہ آئی، حدید آئی، اسی طرح آگے جاتے جاتے الناس تک پڑھ لیا. سو ہر دفعہ کون سی ابتدا کی قسم اپلائی ہوگی؟ ابتدائی صورت. سورت درمیان تلاوت. ہاں جی، سنا آپ سمجھ آیا کون سی قسم کو ہم اسٹڈی کرنے لگے؟ میرا کوشچن ہے جی تو ٹھیک. یہ درمیانی تلاوت میں پھر جیسے آپ اگلی جیسے سورت ملک شروع کریں گے تو اس سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے. ہاں ابھی ہم دیکھتے ہیں نا، تو کیونکہ ابتدائے سورت ہے تو لہٰذا بسم اللہ تو پڑھنی ہوگی. ہاں ہاں، تو ہم درمیانی تلاوت میں درمیانے تلاوت ہے تو اب ہمارے پاس تعوذ تو ہے نہیں، تو صرف 3 چیزیں ہمارے پاس پڑھنے کے لیے. ایک پچھلی سورہ کی آخری آیا، پھر بسم اور اللہ، اور پھر بسم اگلی اللہ سورت کی اور اگلی تلاوت، اگلی سورت کی تلاوت. ہاں اگلی سورت کی پہلی آیا کی تلاوت. ہاں جی، سنا کہاں ہے ہماری؟ سنا سمجھ آیا؟ 3 چیزیں. جی جی. ٹھیک ہے. اب ہم کوئی مثال لے لیتے ہیں. جیسے میں نے وہی سورۃ الاحقاف کی مثال دی کہ سورۃ الاحقاف سے میں نے تلاوت شروع کی، سورۃ الاحقاف کو میں نے فنش کیا اور سورہ محمد کی میں ابتدا کرنے لگی ہوں. ٹھیک ہے، اب میرے پاس 3 چیزیں ہیں پڑھنے کے لیے. نمبر 1 سورۃ الاحقاف کی آخری آیت. آخری آیت. سیکنڈ بسم اللہ. بسم بسم اللہ. اللہ. اور تیسری سورہ دیکھ فوراً محمد کی پہلی آیت. ابتدا. پہلی آیت ابتدا. چلیں اب سب سے پہلے میں کیا کروں گی، پہلی قسم اپلائی کروں گی. پہلی قسم کون سی ہے فصل وصل کی؟ فصل کل. فصل پھول. فصل کل. چلیں اب پیچھے سے میں پڑھتی آ رہی ہوں، جیسے لیٹ سپوز میں پڑھتی آ رہی ہوں وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَى وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ. ٹھیک ہے، اب یہ میری تلاوت کا درمیان چل رہا ہے اور اب میرے پاس آ گئی سورہ احقاف کا آخری حصہ. آخری حصہ ہے فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. میں نے کیا کیا، تینوں چیزوں کو فصل کر کے کاٹ کے پڑھ دیا. فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. سمجھ آئی؟ میم یہ جی. ابتدائی صورت تھی نا؟ ہاں ابتدائے سورت ہے، درمیان تلاوت تھی کہ میں نے تلاوت کا درمیان لیا
کہ ابتدا تلاوت تو میں نے ابتدا شروع کی تھی وَيَوْمَ يَعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا، لیکن جب میں پہنچی فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الظَّالِمُونَ پہ، إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ پہ، تو کیا میری ابتدائے تلاوت تھی یا درمیان تلاوت تھی؟ ابتدائی نہ، درامد درمیان تلاوت تھی، کیونکہ میں نے درمیانی تلاوت تلاوت کی او ابتدا درمیان تو وہاں سے کی تھی نا وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ جی كَفَرُوا، جی ہاں جی ہاں جی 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 ٹھیک ہے، درمیان تلاوت تھی، اور درمیانی سورہ تلاوت محمد کی ابتدا میں نے کر لی، ہوں ٹھیک ہے، سو اس میں نے فصل کل کر دیا کہ میں نے پچھلی آیا کو الگ پڑھا فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، پھر بسم اللہ کو الگ پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اگلی آیا کو الگ پڑھا الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم۔ جی اب دوسری کون سی قسم بنے گی؟ میم سمجھ نہیں آیا کہ آپ نے اول آپ نے ان تلاوت ابتدا کی ہے نا نہ ابتدا بسم میں نے، اللہ نہ تلاوت کی ابتدا میں نے کی تھی وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ سے، یہ دیکھیں نا قرآن کھولا ہوا ہے آپ نے سورہ احقاف کا نکالے نا آخر، ادھر سے میں نے اسکرین شیئر کی ہوئی ہے ورنہ وہ ادھر سے اسکرین بند ہو جائے گی، نکالے؟ یہ درمیان تلاوت ہوا۔ ہاں وہ وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ پہ ابتدائے تلاوت تھی میری، میں نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، ابتدا تلاوت ہو گئی، اب أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ۔ اب کیا میری تلاوت کی ابتدا ہے اب؟ درمیانی تلاوت ہے ہاں، اب جو میں اگلی آیا پڑھوں گی وہ میری تلاوت کی ابتدا ہوگی یا درمیان ہوگا؟ یہ درمیان درمیان ہو درمیان ہوگا، تلاوت جب کا درمیان تلاوت ہے اور ابتدائے صورت ہے، اب میں نے تلاوت کا درمیان ہے فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم، لگی سمجھ؟ جی جی میم ہاں کہ میں آپ لوگوں کو قرآن سے دکھاتی ہوں، ایسے سمجھ نہیں آ رہی، چاہ رہی تھی کہ ایسے ہی سمجھ آ رہا ہے لیکن لا بس۔ کہاں ہے ہمارا مصحف؟ یہ رہا۔ یہ دیکھیں میں نے تلاوت کی ابتدا کی اپنی یہاں سے وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا سے، ٹھیک ہے، یہاں پہ سے میری تلاوت کی ابتدا ہوئی، جب میں اس آیا پہ پہنچی فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ تو میری تلاوت کا کیا ہے؟ درمیان درمیان ہے، اور سورت آگے سورت کی ابتدا ابتدا ہے، تو پہلے میں نے کیا کیا فصل کل کیا، اس کو الگ پڑھا اس کو الگ پڑھا اس کو الگ پڑھا، فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم، اب سمجھ آیا ساما؟ جی میم ہاں کہ میں نے کیا کیا فصل کل کر دیا، پہلی قسم کلیئر ہے فصل کل، جی چلیں یہیں پہ سارا لکھتے جاتے ہیں، سو یہ کون سی قسم ہے؟ ابتدائے تلاوت، درمیان ابتدائے سورت درمیان تلاوت ہاں جی ابتدائے سورت درمیان تلاوت، کون سی ہے؟ ابتدائی ابتدائی سورت صورت درمیانی تلاوت۔ ہاں جی ابتدائے سورہ درمیان درمیان تلاوت، ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے لکھنا بڑا مشکل لگتا ہے مجھے لیپ ٹاپ پہ۔ چلیں ابتدائے سورت درمیان تلاوت، جس میں پہلی قسم ہم نے کون سی پڑھ لی؟ فصل کل فصل کل۔ اب دوسری قسم کون سی بن جائے گی؟ فصل اول فصل اول فصل ثانی وصل ثانی۔ ہاں جی فصل اول اور وصل ثانی۔ اب فصل فصل اول ثانی میں ہم کیا کریں گے؟ ہم بسم اللہ علیحدہ پڑھیں گے اور جو اعوذ تاؤز علیحدہ پڑھیں گے اور بسم اللہ اور سورت ملا کے نہیں آخری آیت کو علیحدہ پڑھیں گے، میم بسم اللہ اب اور حدیث سمجھ کو آ ایک گئی نام سے پڑھیں لیکن گے۔ پھر بھی کنفیوژن ہو رہی ہے۔ ہاں دیکھیں اب ہمارے پاس چیزیں کیا کون ہمارے پاس پڑھنے کے لیے کیا کہ ہمارے پاس آخری آیا ہے، ٹھیک ہے، اچھا تعوذ نہیں ہے نا یہاں پہ، آخری جی آیا جی ہے جی جی ہاں جی اور بسملہ ہے اور ابتدائے سورہ اور ابتدائے سورہ کی پہلی آیا ہے، تو دیکھیں
ٹھیک ہے. دو آیات کے بیچ میں بسملہ سینڈوچ ہوئی ہوئی ہے. تو پہلے قسم ہوں. ہم نے پڑھ لی فصل کل. اب دوسری قسم ہاں. کون سی بن جائے گی؟ فصل اول فصل وصل اول وصل ثانی. ہاں جی، فصل اول یعنی پچھلی آیا کو الگ کر لیا اور وصل ثانی بسملہ اور اگلی آیا کو ایک ملا ساتھ پڑھ دیا. لیا. ملا لیا. ہاں جی سائمہ، سمجھ آئی دوسری قسم؟ جی میم وہ پہلے والے میں کنفیوژن ہو رہی ہے مجھے. پہلے والے میں کیا کنفیوژن ہو رہی ہے؟ یہ تینوں کو الگ کر لیا، آیا کو الگ سانس میں پڑھ لیا، بسملہ کو آیا الگ سانس میں، اور آیا کو اگلی آیا کو الگ سانس میں. کیا کنفیوژن ہے؟ مجھے کنفیوژن بتائیں تاکہ میں آپ کی کنفیوژن کلیئر کر سکوں. یہ مجھے نہیں آ رہا. ابتدائی صورت ہے لیکن آپ یہ کہہ رہی ہیں ابھی کہ درمیانی تلاوت ہے. ہاں ہاں بالکل، تلاوت کا درمیان ہے. کیوں؟ تلاوت کی ابتدا میں نے کہاں سے کی تھی؟ ہاں جی، تلاوت کی ابتدا میں نے کہاں سے کی تھی؟ میوم سے کی. ہاں جی، تو جب میں فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ پہ پہنچی تو میری تلاوت کی ابتدا تھی یا درمیان تھا؟ یہ درمیان. درمیان. درمیان تھا. سمجھ آیا؟ تو یہ پھر اس کے بعد بسملہ پڑھیں گے پھر سورت کی ابتدا کریں گے. بالکل. جی ٹھیک ہے. تو پہلے فصل کل ہو گیا، اب فصل اول وصل ثانی. فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ فصل اول، اب فصل ثانی دونوں کو ملا لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم. ٹھیک ہو گیا؟ اب بتائیں مجھے تیسری کون سی قسم بنے گی؟ وصل اول وصل ثانی. ہاں جی، تیسری قسم بن جائے گی وصل اول فصل فصل ثانی. ثانی. ٹھیک ہے، وصل اول یعنی پہلے دونوں کو ملا لیا، اور فصل ثانی الگ کر دیا. آیت کو ہاں علیحدہ پڑھا. آیت کو علیحدہ پڑھ لیا. تو وصل اول پہلی دونوں چیزوں کو ملا لیا. پہلی دونوں چیزیں کون سی ہیں؟ آخری آیت اور بسملہ. ہاں جی، آخری آیا اور بسملہ کو ملا لیا، اور اگلی آیا کو الگ یہ پڑھا. ابتدا کر دی. علیحدہ پڑھ لیا. سو فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. ٹھیک ہو گیا؟ جی. فصل اول. وصل اول فصل ثانی. فصل ثانی. اور پھر آخری کون سی قسم آ جائے گی؟ وصل کل. وصل کل. وصل کل کے تینوں کی تینوں کو ملا دینا ہے، ملا کے ملا پڑھنا. دینا ہے. فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ أَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ. کلیئر ہے یہاں تک؟ جی. جی. چلیں اب یہاں پہ آتا ہے آپشنز کے جائز کون سی وجہ ہے، کون سی ناجائز ہے، وہ بس دیکھ لیتے ہیں. فصل کل ٹوٹلی جائز، فصل اول وصل ثانی ٹوٹلی جائز، وصل کل ٹوٹلی جائز. کون سی چیز کو میں نے بیچ میں چھوڑ دیا؟ فصل وصل اول اول وصل فصل فصل ثانی. وصل اول فصل ثانی یہ ناجائز ہے درمیان صورت، وہ ابتدائی صورت درمیان تلاوت میں. وصل اول فصل ثانی یہ کیا ہے؟ ناجائز ہے. ناجائز ہے. ٹھیک ہے، کون سی وجہ جس میں ہم نے کیا کیا؟ وصل اول آیا اور بسملہ کو ایک ساتھ پڑھ لیا. میں ایک ساتھ پڑھ لیا، اور اگلی آیا کو الگ پڑھا. الگ کر الگ کے پڑھ لیا. پڑھنا. یعنی ہم نے یہاں سے پڑھنا شروع کیا اور ہم نے یہاں پہ جا کے وقف کیا. ہم نے پڑھا فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اور آگے الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ أَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ. اس کو الگ سانس میں پڑھ لیا. یہ کیا ہے؟ وصل اول ناجائز. فصل ثانی. ہاں، اس کا فصل حکم کیا ثانی. ہوگا؟ ناجائز. ناجائز. کیا حکم ہے اس کا؟ ناجائز. ناجائز. ناجائز ہے. اب کیوں ناجائز ہے؟ اب دیکھیں جو بسملہ ہے نا وہ اگلی سورہ کا حصہ ہوتی ہے. بسملہ کس کا حصہ ہوتی ہے؟ اگلی صورت. اگلی سورہ صورت. کا اگلی سورت کا. لیکن اگر آپ نے اس کو پچھلی سورہ سے ملا دیا تو سننے والے کو یہ مغالطہ ہو سکتا ہے کہ ابھی نئی سورہ شروع ہی نہیں ہوئی.
हम्म, ठीक है, सुनने वाले को ये मुगालता हो सकता है भी ये नई सूरा शुरू नहीं शुरू हुई। नहीं हुई। शुरू ही नहीं हुई, या फिर ये भी मुगालता हो सकता है कि बिस्मिल्लाह पिछली सूरा का हिस्सा है। हर बंदा तो हाफिज नहीं होता ना, हर बंदा तो कुरान का माहिर नहीं होता, हर बंदे को तो कुरान की हर आया नहीं मालूम होती। ठीक है, तो जब बसमला का पिछली सूरा से यहाँ पे अगर वसल कर दिया जाए तो सुनने वाले को ये मुगालता हो सकता है, ये कंफ्यूजन हो सकती है कि आया बसमला पिछली सूरा का हिस्सा तो नहीं, नई सूरा का अभी तक तो आगाज ही नहीं हुआ, बसमला के इंतजार में होते हैं अगले। ठीक है, सो ये वजह फिर वस्ल अव्वल फस्ल सानी वाली वजह यहाँ पे नहीं होगी। यहाँ पे नहीं नाजायज। होगी, ना जाए। नाजायज। चलिए, यहाँ तक हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब इंशाल्लाह कल हम क्या करेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है। बाजी ये जो दूसरी सूरत